بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کے اس خاص ویڈیو میں ہم آپ کو یاسین شریف کی فضیلت کی وہ پیاری پیاری باتیں بتائیں گے جس پر عمل کر کے آپ اپنی دنیا اور آخرت دونوں سنوار سکتے ہیں. میرا ماننا ہے کہ اللہ عزوجل کے کلام میں وہ طاقت ہے کہ بندوں کی تقدیریں بدل جایا کرتی ہیں، اور قرآن کریم کے ہر ایک حرف میں برکت اور شفا ہے، اور ان سب کا دارومدار ہم بندوں کی نیت پر ہے. پیارے دوستوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے کہ اس نے یہ انفارمیشن آپ تک پہنچانے کا ذریعہ مجھے بنایا، اور آپ بھی بہت خوش نصیب ہیں کہ یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں. اللہ عزوجل کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سبھی پر اپنے رحمتوں اور برکتوں کی بارش فرمائیں. آمین ثم آمین. تو چلیے دوستوں، ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. سورہ یاسین شریف کی فضیلت میں سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ سورہ یاسین شریف کو قرآن کا دل بھی کہا جاتا ہے. ہر معاملے میں جب اللہ کے کلام کے ذریعے مدد لی جاتی ہے تو سورہ یاسین کو پڑھا جاتا ہے، اور سورہ یاسین شریف کے ذریعے ہر مصیبت بلا کو ختم کیا جاتا ہے، اور کروڑوں ثواب ایک مومن بندہ اپنے نامۂ اعمال میں درج کرتا ہے. یاسین شریف کا وہی مومن اپنے روز مرہ کے زندگی میں ورد کرتا ہے جو اس کی فضیلت اور برکتیں جانتا ہے. ہم نے اس ویڈیو میں یاسین شریف کی 10 فضیلتیں بتلائی ہیں. اللہ عزوجل کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور صاحب اکرام سے ثابت ہے. دوستوں، آگے کی ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو اپنے دوستوں اور عزیزوں کو شیئر کریں، اور قیامت تک صدقہ اجاریہ کا ثواب پائیں. سورہ یاسین کا نمازی عمل جو شعبان کے مہینے میں شب بارات کے دن پڑھی جاتی ہے، جو آپ کسی عام مہینوں میں بھی پڑھ سکتے ہیں. 6 نوافل نماز اور بعد نوافل نماز کے ہر 2 رکعت کے بعد یاسین شریف کی تلاوت کر کے اپنے مردوں کو اللہ عزوجل کے نزدیک رکھے، اور اپنی دعا انشاء اللہ پورا ہوتا پائے. سورہ یاسین شریف اللہ عزوجل کا ایک ایسا کلام ہے جس کی فضیلت اللہ عزوجل کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، اور اللہ کے رسول کے بعد اس قرآنی کلام کی اللہ عزوجل کے نیک بندوں، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین اور بڑے بڑے علماء نے فضیلت بیان کی ہے. سورہ یاسین شریف کی 10 فضیلتیں. حضرت سیدنا مالک بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سرکار والا تبار، حمدِ قصوں کے مددگار، شفیع روزے شمار، 2 عالم کے مالک و مختار، حبیب پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، جو اسے اللہ کی رجا اور آخرت کی بہتری کے لیے پڑھے گا اس کی مغفرت کر دی جائے گی. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک ہر چیز کا ایک دل ہے، اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے، اور جو ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھے گا اللہ تعالی اس کے لیے 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب لکھے گا. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم نور مجسم سرکار 2 عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری خواہش ہے کہ سورہ یاسین میری امت کے ہر انسان کے دل میں ہو. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اکرم رسول اکرم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہمیشہ ہر رات یاسین شریف کی تلاوت کرتا رہا پھر مر گیا تو وہ شہید مرے گا. حضرت سیدنا عطا بن ابو رباح رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، شہنشاہ مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دن کی ابتدا میں یاسین شریف کی تلاوت کرے گا اس کی حاجات پوری کر دی جائیں گی. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جو شخص بوقت صبح یاسین شریف کی تلاوت کرے اسے شام تک اس دن کی آسانی عطا کی گئی، اور جس شخص نے رات کی ابتدا میں اس کی تلاوت کی اسے صبح تک اس رات کی آسانی دی گئی.
حضرت سیدنا جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہیں، فرماتے ہیں حضور پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صبح کے وقت یاسین شریف کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا ابو کلابہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں جس نے سورہ یاسین کی تلاوت کی اس کی مغفرت ہو جائے گی، جس نے بھوک کے وقت پڑھی وہ سیر ہو جائے گا، جو راستہ بھول جانے کے وقت پڑھے اسے راستہ مل جائے گا، جو گمشدہ چیز کے لیے پڑھے اسے پالے گا، اور جس نے کھانے کے وقت اس کے کم ہونے کی حالت میں تلاوت کی تو وہ اسے کفایت کرے گا، جس نے کسی مرنے والے کے پاس اس کی تلاوت کی اس پر نرمی کی جائے گی، جس نے کسی ایسی عورت کے پاس اس کی تلاوت کی جس پر بچے کی ولادت تنگ ہو اس پر آسانی ہوگی، اور جس نے اس کی تلاوت کی گویا کہ اس نے 11 مرتبہ قرآن پاک کی تلاوت کی، اور ہر چیز کے لیے دل ہے اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ حضرت سیدنا ابو جعفر محمد بن علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں جو شخص اپنے دل میں سختی پائے تو وہ ایک پیالے میں سورہ یاسین کو جعفران سے لکھے پھر اسے پی جائے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اللہ کے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اللہ تعالی کی رضا پانے کے لیے کسی بھی شب میں یاسین شریف کی تلاوت کی تو اس کی مغفرت کر دی جائے گی۔ سبحان اللہ عجوجل۔ محترم عزیز دوستوں، سورہ یاسین شریف کی فضائل و برکات اتنی زیادہ ہے تو کیوں نہ ہم ہر روز اس کی تلاوت کریں، اور اگر تلاوت نہ کر پائے تو اس کی تلاوت سن تو سکتے ہی ہیں۔ دوستوں، اچھی باتیں دوسروں تک پہنچانا بھی ایک طرح کا صدقہ ہے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر کریں اور قیامت کے دن تک صدقہ جاریہ کا ثواب پائیں۔ تو چلیے دوستوں، یاسین شریف کی تلاوت سنتے ہیں اور اس کے فضائل و برکات سے مالا مال ہوتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم، إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون،
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا
أفلن تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. اس سورہ کا ترجمہ تفسیر جاننے کے لیے چینل کے پلے لسٹ میں جائیں. امید کرتا ہوں کہ یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں اور قیامت کے دن تک صدقہ جاریہ کا ثواب پانے کے لیے ویڈیو کو خوب شیئر کریں.
और हाँ दोस्तों, दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट में अपनी राय लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह आपका और हमारा हामी व मददगार हो। अल्लाह हाफिज़।